بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم بچوں، فزکس کے اگلے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ فزکس کا یہ والا ٹاپک جو ہے یہ پچھلے ٹاپک کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے، کیونکہ پچھلے ٹاپک میں ہم نے سینٹریپیٹل فورسز کے استعمال کو شروع کیا تھا۔ اس میں سب سے پہلا جو استعمال تھا وہ بینکنگ آف لوڈ تھا، وہ ہم نے پچھلے ٹاپک میں پڑھ لیا تھا۔ آج اگلے دو استعمال ہیں جس میں واشنگ مشین ڈرائر ہے اور کریم سپریٹر ہے۔ یہ دونوں بھی سینٹریپیٹل کے اصول پر کام کرتے ہیں۔ سینٹریپیٹل فورس وہ فورس ہوتی ہے جو کسی جسم کو دائرے میں گھومنے پر مجبور کرتی ہے۔ اسی اصول کو اپناتے ہوئے واشنگ مشین کا جو ڈرائر ہے یہ کام کرتا ہے۔ اس واشنگ مشین ڈرائر کو پڑھنے کے لیے یہ ڈائیگرام بنائی ہوئی، اس کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں کہ واشنگ مشین ڈرائر جو ہے یہ گھومنے والی باسکٹ ان پر مشتمل ہوتا ہے۔ ان باسکٹ کے اندر بہت سارے سوراخ ہوتے ہیں۔ جب گیلے کپڑے یا دھونے والے کپڑے جن کو دھونے کے لیے پانی بھی استعمال کیا جاتا ہے، جب اس باسکٹ کو اپنے ایکسس کے گرد گھمایا جاتا ہے تو پھر وہ جو گیلے کپڑوں میں پانی ہے وہ سینٹریفیوگل فورس کی وجہ سے اس جو ٹوکریاں ہیں ان کے سوراخوں سے باہر نکل جاتے ہیں، جس سے کپڑے جو ہیں وہ جلد خشک ہو جاتے ہیں۔ سینٹریپیٹل فورس کا جو استعمال ہے اس میں جو تیسری چیز ہے وہ کریم سپریٹر ہے۔ یہ کریم سپریٹر ایک بڑا سا پیالہ ہوتا ہے جو انڈسٹری لیول پر دودھ سے مکھن یا چکنائی کو علیحدہ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے اندر چکنائی والا یعنی وہ دودھ ڈالا جاتا ہے اور اس پیالے کو بہت تیزی کے ساتھ اپنے ایکسس کے گرد گھمایا جاتا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ دودھ اور چکنائی کے مالیکولز علیحدہ علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ جو دودھ کے مالیکولز ہیں وہ چکنائی کی نسبت زیادہ بھاری ہوتے ہیں اور وہ ایکسس جس کے گرد یہ پیالہ گھوم رہا ہوتا ہے اس سے دور ہٹ جاتے ہیں، اور چکنائی یعنی مکھن کے جو مالیکولز ہیں جو کہ دودھ کی نسبت ہلکے ہوتے ہیں وہ اس ایکسس کے قریب آ جاتے ہیں۔ اس طرح ہم اس سے جو ہے وہ دودھ سے مکھن کو علیحدہ کر سکتے ہیں۔ یہ سینٹریپیٹل فورس کے اصول پر یہ کریم سپریٹر بھی کام کرتا ہے۔ اس میں کوئی بھی پرابلم ہوگی تو آپ پلیز مجھے بتائیے گا۔ یہ تھے سینٹریپیٹل فورس کے استعمال۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ان کی سمجھ آئی ہوگی۔ اب ان میں کوئی بھی کسی قسم کا مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کیجیے گا، مجھے میسج کر لیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔